الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر حاضرین و سامعین اللہ تبارک تعالی اپنے بندوں کو اپنی ذات عالی کے قریب کرنے کے لیے مختلف موقعوں پر مختلف اعمال کا حکم دیتا ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو دن کو روزوں کا حکم اور رات کو نماز تراویح کا حکم اور کثرت سے قرآن مقدس کی تلاوت کی تاکید کی جاتی ہے، اور وہ خاص ایک موقع ہوتا ہے کہ اللہ پاک کی جانب سے رحمتوں کا فیضان ہوتا ہے، اور اللہ کی ان رحمتوں کے نتیجے میں بندوں کے دل بھی نرم ہو جاتے ہیں اور بندے اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں۔ پھر رمضان المبارک کا مہینہ گزرتا ہے تو حج کا موسم شروع ہوتا ہے، اور حج بھی وہ عبادت ہے کہ جس عبادت کے ذریعے سے انسان اپنے مال کو بھی اور اپنی جان کو بھی اللہ کے سامنے پیش کرتا ہے، اور جانی مشقت بھی مالی مشقت بھی برداشت کر کے اللہ کے گھر بیت اللہ تک جس شخص کو استطاعت ہوتی ہے وہ پہنچتا ہے، اور یہ عمل بھی اللہ پاک کو راضی کرنے کے لیے ہے۔ پھر اسی طرح سے ذوالحجہ کے مہینے میں قربانی کا ایک بہت عظیم ترین عمل ہے، اور یہ وہ عظیم ترین عمل ہے کہ جس کے متعلق اللہ کا ارشاد پاک ہے وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، ہر امت میں ہم نے قربانی کا رواج رکھا ہے، ہر امت میں ہم نے قربانی کا رواج رکھا ہے۔ اور حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے انسانیت کا آغاز ہوا، قربانی کا حکم وہاں بھی تھا۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ۔ آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں نے اپنی اپنی قربانیاں اللہ کے سامنے پیش کی، ایک کی قربانی قبول ہو گئی، ایک کی قربانی رد کر دی گئی، اور جس کی قربانی قبول ہو گئی اس نے اس دوسرے اپنے بھائی کو بتایا انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ قربانی اس شخص سے قبول کرتا ہے کہ جس شخص کے دل میں اللہ کا خوف اور ڈر ہوتا ہے، ہر ایک کی قربانی قبول نہیں ہوتی۔ اللہ اکبر۔
کسی دنیا کے بڑے آدمی کے دربار میں آپ تحفہ بھیجے، سب تحفہ بھیجے، ہر آدمی نے اپنا قیمتی قیمتی تحفہ بھیجا، اور کچھ کے تحفے قبول ہو گئے اور کچھ کے تحفے رد کر دیے گئے۔ اللہ پاک کے ہاں یہ تو ستاری کا معاملہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس معاملے کو پوشیدہ رکھا ہوا ہے کہ کس کی قربانی وہ قبول کر رہا، کس کی قربانی قبول نہیں کر رہا، یہاں تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایسی ستاری فرمائی تاکہ کسی کی عزت مجروح نہ ہو کہ ان صحاب کی قربانی قبول نہیں ہو رہی۔ جبکہ گزشتہ امتوں میں ایسا تھا کہ جس شخص کی قربانی قبول نہیں ہوتی تھی صاف صاف پتہ چل جاتا تھا، اور قربانی قبول نہیں ہوتی تھی یا تو نیت ٹھیک نہیں ہوتی تھی اس لیے قربانی قبول نہیں ہوتی تھی، یا مال صحیح نہیں ہوتا تھا اس لیے قربانی قبول نہیں ہوتی تھی، حلال مال نہیں ہوتا تھا۔ تو وہاں قربانی کی قبولیت کی شکل یہ ہوتی تھی کہ آسمان سے آگ آتی اور جو قربانی اللہ کے یہاں قبول ہوتی آگ اس کو جلا دیتی، یہ نشانی ہوتی کہ یہ قربانی، یہ ہدیہ، یہ تحفہ اللہ نے قبول کر لیا ہے۔ اور جس کی قربانی کے لیے آگ نہیں آتی تو یہ اس بات کی علامت اور نشانی ہوتی تھی کہ اس کی قربانی قبول نہیں، یا تو اس کی نیت میں فتور ہے اور یا اس کا مال صاف نہیں ہے، حلال مال نہیں۔ اللہ نے اس امت کے ساتھ ستاری والا معاملہ فرمایا، ان دونوں باتوں کو پوشیدہ رکھ دیا۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی برکت سے اس امت کے ساتھ ستاری والا معاملہ فرمایا، اس دنیا میں اس کا اظہار نہیں ہو سکتا کس نے کس نیت سے قربانی کی، کس نے کیسے مال سے قربانی کی، اس کا اظہار نہیں ہوگا، ہاں میدان محشر میں پتہ چلے گا۔ اگر کسی شخص کی قربانی کرتے وقت نیت فاسد تھی، مرنے سے پہلے پہلے توبہ کر لی، کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا، اللہ نے اسے درگزر کر دیا۔ کسی شخص کی قربانی کا مال درست نہیں تھا، حلال مال نہیں تھا، اس نے قربانی کی، اللہ نے اس امر کو پوشیدہ رکھا، مرنے سے پہلے پہلے اس نے توبہ کر لی، اللہ تبارک تعالیٰ اسے درگزر کر دے گا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی برکت سے یہ اعزاز دو مل گئے کہ اگر کسی شخص کی قربانی میں نیت فاسد ہے یا مال اس کا حلال نہیں ہے، جانور تو ذبح ہو ہی جائے گا، لیکن اللہ کے ہاں جو قبولیت ہے وہ قبولیت کے لیے شرط ہے تقویٰ کا ہونا۔ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ اسی سے قبول کرتا ہے جس کے دل میں اللہ کا ڈر اور خوف ہوتا ہے۔ سورۃ الحج کی آیت مقدسہ میں نے تلاوت کی ہے، اب اس آیت میں اور اس کے بعد والی آیات میں قربانیوں کے تین مقاصد ذکر فرمائے، میں آج کی نشست میں مختصر ان تین مقاصد پر کچھ بات کرتا ہوں اور پھر انشاءاللہ قربانی کا جو نصاب ہے باقی مسائل و احکام آئندہ جمعوں کی نشستوں میں آئیں گی۔ آج ہم صرف ان تین باتوں پر بات کر لیتے ہیں کہ قربانی کا مقصد کیا ہے۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ۔ قربانی کا پہلا مقصد یہ بتایا کہ اس لیے قربانی کے جانوروں کو ذبح کرنے کا حکم دیا جاتا ہے تاکہ تمہیں اللہ پاک یاد رہے، تاکہ اللہ ہر وقت یاد رہے۔ لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، وہ جو جانور تم ذبح کرتے ہو ان کے ذبح کے وقت اللہ کا نام بلند کرو، اللہ اکبر پڑھو۔ ایک ہے یہ پڑھنا اور ایک ہے اندر سے اس آواز کا نکلنا، ایک ہے زبان سے بسم اللہ اللہ اکبر کر کے چھری پھیر دی، نہیں معلوم بسم اللہ اللہ اکبر کا کیا مطلب، نہیں معلوم بسم اللہ کا کیا مطلب، نہیں معلوم اللہ اکبر کا کیا مطلب۔ یہ تو پڑھ لیا لیکن اس کی گہرائی اور اس کا فلسفہ اور اس کی تہ تک جانا وہ مقصود ہے، تاکہ اللہ کا نام، اللہ کی یاد، اللہ کی بڑائی، اللہ کی عظمت، اللہ کی یاد تمہارے رگ و پے میں بس جائے، تمہارے رگ و پے کے اندر اللہ کی یاد بس جائے، رچ جائے، تمہاری آنکھیں وہ بھی 100% اللہ کے حکم کے مطابق ہو جائے۔
تمہارے کان اللہ کے حکم کے مطابق ہو جائیں، تمہاری زبانیں اللہ کے حکم کے تابع ہو جائیں، تمہارے ہاتھ اور پیر اللہ کے حکم کے تابع ہو جائیں۔ یہ قربانی کا فلسفہ ہے، یہ مقصد ہے۔ لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ۔ پھر اس لفظ کے بعد اگلا جو جملہ ہے وہ بڑا عجیب جملہ ہے، فرمایا قربانیوں کا حکم ہر امت کو ہم نے اس لیے دیا تاکہ جانوروں کو ذبح کرتے وقت تم اللہ کا نام بلند کرو۔ اب اگلا لفظ سنیے، فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ۔ دیکھو تمہارا الہ اور معبود ایک ہی ہے، تمہارا الہ اور معبود ایک ہی ہے۔ آج جو قربانی کرتے ہو کس نیت سے کرتے ہو؟ اس لیے کہ برابر والوں نے بھی اچھا جانور لیا، ہم بھی یہ لیں گے؟ کہا نہیں نہیں، تمہارا الہ ایک ہے، تم نے اس کو راضی کرنا ہے، برابر میں نہیں دیکھنا۔ آج بیوی کا مطالبہ ہوا اس لیے ایسا خرید رہا ہوں، نہیں نہیں، تمہارا الہ ایک ہے، اس کو راضی کرنا ہے۔ آج بچوں کی چاہت ہے اس لیے ایسا جانور خرید رہا ہوں، نہیں نہیں، تمہارا الہ ایک اللہ ہے، اس کو راضی کرنا ہے، اس کی رضا مقصود ہو۔ کسی کی رضا، کسی کی خوشنودی نہیں، صرف اللہ کی خوشنودی۔ اور اس تاکید کے ساتھ اس جملے کو کہا، فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تمہارا الہ تو صرف اور صرف ایک ہی اللہ ہے، اس کو راضی کرنے کے لیے قربانی کرنی ہے۔ اور پھر اگلا جملہ دیکھیے، فَلَهُ أَسْلِمُوا، اس کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دو، اس کے سامنے اپنے آپ کو ڈال دو۔ أَسْلِمُوا، اسلام، اسلام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپنے آپ کو مکمل 100% کسی کے اختیار میں دے دینا۔ سلم، اس کو سلم بھی کہتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ، اے ایمان والو سارے کے سارے صلح میں داخل ہو جاؤ، سلم میں آ جاؤ۔ کیا مطلب؟ اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ صلح کر لو۔ اس کو میں یوں عرض کرتا ہوں، وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا، اس مضمون کو سورہ انفال کے اندر بھی ذکر فرمایا۔ عام طور پر سلم، سلم کا لفظ جنگ میں استعمال ہوتا تھا کہ جب کوئی فاتح قوم سامنے والی قوم پر غلبہ پا لیتی تو وہ سامنے والی مفتوح قوم جس پر غلبہ پایا گیا ہے وہ قوم اپنے ہتھیار ڈال دیتی، ان کے ہاتھ باندھ دیے جاتے، ان کے پاؤں باندھ دیے جاتے۔ اب فاتح قومیں چاہیں تو ان کو قتل کریں، چاہیں تو ان کو قید کریں، چاہیں تو ان کو آزاد کریں، چاہیں تو ان کو غلام بنائیں، جو کچھ چاہیں ان کے ساتھ کر سکتی ہیں فاتح قومیں۔ بالکل اسی طرح سے کہا، جس طرح سے وہ فاتح قوم مفتوح قوم کے ساتھ جس طرح سے کرتی ہے اور وہ مفتوح قوم اپنے آپ کو ان کے سپرد کر دیتی ہے، تمہیں اس سے زیادہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرنا ہے، تمہیں اس سے زیادہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرنا ہے۔ تمہارے ہاتھ اللہ کے حکم کے سامنے بندھے ہوئے ہو، تمہارے پیر اللہ کے حکم کے سامنے بندھے ہوئے ہو، ادھر نہیں جانا۔ کیوں؟ یہ نافرمانی ہے، میرا پیر بندھا ہوا ہے ادھر، اس طرف میں نہیں جا سکتا، اس طرف میرا ہاتھ نہیں اٹھ سکتا۔ کیوں؟ اللہ کے حکم کے سامنے میرا ہاتھ بندھا ہوا ہے، یہ بات میری زبان نہیں بول سکتی۔ کیوں؟ میری زبان اللہ کے حکم میں جھکڑی ہوئی ہے، اس چیز کو میں نہیں دیکھ سکتا۔ کیوں؟ میری آنکھ اللہ کے حکم کی پابند ہے، یہ نہیں دیکھ سکتا۔ فلاں جگہ سے بڑا منافع آ رہا ہے، بہت بہترین منافع آ رہا، لیکن ہے حرام کا، میں یہ نہیں کما سکتا۔ کیوں؟ میں اللہ کے حکم کے سامنے بندھا ہوا ہوں۔ یہ قربانی کا مقصد ہے، فَلَهُ أَسْلِمُوا، یوں اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دو۔ وہ جو قربانی کا جانور آپ نے ذبح کیا یا ذبح کرنے کا ارادہ آپ فرماتے ہیں، گویا کہ اس جانور نے اپنی جان کو آپ کے سپرد کر دیا، جو کھلایا کھا لیا، جو پلایا پی لیا، جیسے کہا کر لیا۔ آخری دن میں اس کے پیر باندھ دیے، اس کے ہاتھ باندھ دیے، بالآخر اس کے گردن پر چھری چلا دی۔ اسی طرح سے تمہیں اللہ کے حکم کے سامنے جھکنا ہے، یہ مقصد ہے، یہ فلسفہ ہے قربانی کا۔ بس صرف موقع آیا تو جانور خرید لیا،
और जनाब ज़िबह कर लिया और छुरी फेर ली, और उसके बाद हम समझ गए गुनाह न छूटा, हराम न छूटा, सूद न छूटा, झूठ न छूटा, फरेब धोखा न छोड़ा, और हम समझ गए कि हमारी कुर्बानी कबूल होगी अल्लाह के। कैसे कबूल होगी ये कुर्बानी? वो तो बता दिया इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, कुर्बानी कबूल होगी उसी से जिसके दिल में अल्लाह का डर होगा, जो ये कहेगा कि या अल्लाह आज ये नजराना मैंने तेरे दरबार में पेश कर रहा हूँ, इससे पहले मेरे से कोताहियाँ हो गई हैं, गलतियाँ हो गई हैं, ऐ अल्लाह तमाम गलतियों और कोताहियों पर मैं माफ़ी मांगता हूँ। जिस तरह से इस जानवर को मैंने ऐ अल्लाह तेरे दरबार में मैंने ज़िबह कर दिया, ऐ अल्लाह अपनी सारी चाहतों को, ख्वाहिशात को जो तेरे हुक्म के खिलाफ हैं, सबको ज़िबह करता हूँ। यह है कुर्बानी का मकसद। लियज़कुरु स्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम फइलाहुकुम इलाहुम वाहिद फलहु अस्लिमु वबशिरिल मुखबितीन। और फिर फरमाया अल्लाह की रज़ा किन को मिलेगी इस कुर्बानी के ज़रिए से, यानी कुर्बानी कबूल किन की होगी और अल्लाह की रज़ा किन्हें नसीब होगी? आपने अपना हदिया किसी बादशाह के पास भेजा और वो आपका हदिया और तोहफा कबूल हो जाए और उस हदिये पर बादशाह आपसे राज़ी हो जाए, इसी तरह से यहाँ किसकी कुर्बानी अल्लाह के यहाँ कबूल होगी और किस शख्स से अल्लाह पाक राज़ी होगा, उसकी चार सिफात हैं जिनसे अल्लाह राज़ी होगा, जिनकी कुर्बानियाँ अल्लाह कबूल कर लेगा, जिनको अल्लाह पाक रज़ा की खुशखबरी सुनाता है। और ये आयात बय्यिनात, ये आयात मुकद्दसा, ये हमारे लिए मिसल आईने के हैं। अपने आप को देख लो कुर्बानी करने से पहले पहले कि ये चीज़ें मेरे अंदर मौजूद हैं कि नहीं हैं। तो क्या इरशाद फरमाया वबशरिल मुखबितीन, ए नबी आप खुशखबरी सुना दीजिए, आप बशारत सुना दीजिए कि अल्लाह की रज़ा तुम्हें नसीब हो गई उन लोगों को जिनके अंदर सिफत इखबात है। इखबात का माना अल्लाह के सामने झुक जाना, जिनके अंदर अल्लाह के सामने झुक जाने की सिफत है, अल्लाह के हर हुक्म के सामने झुक जाने की सिफत। कोई भी मौका आया, खुशी का मौका आया, ठीक है मौलवी साहब आपने बातें तो बड़ी अच्छी की हैं, ये करना चाहिए, लेकिन ओह लेकिन के बाद अपनी सारी मजबूरियां ले आता है, लेकिन के बाद अपने सारे के सारे जवाज़ के पलंदे बांध के ले आता है, लेकिन ख़ानदान को भी दिखाना है, लेकिन आखिरी बेटे की शादी है, लेकिन लोगों को भी दिखाना है, लेकिन बीवी नहीं मान रही, लेकिन ससुराल नहीं मान रहा, ये क्या है? ये सब की सब वो बातें हैं जो अल्लाह पाक के सामने झुकने वालों की सिफत नहीं है। ये अल्लाह के सामने झुकाओ ये नहीं है, ये नहीं है झुकाओ। नमाज पढ़ लेना इतना झुकाओ नहीं है, नमाज क्या सिखाती है वो मकसूद है। नमाज क्यों कहा इन्ना सलाता तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर, नमाज तुम्हें बेहयाई से रोकेगी। एक डॉक्टर, एक हकीम एक नुस्खा तजवीज़ करता है, इस नुस्खे के अंदर, इस दवा के अंदर ये शिफा है, ये बीमारी ठीक होगी। एक डॉक्टर का तजवीज़ किया हुआ नुस्खा हमें यकीन हो जाता है, एक अल्लाह का बताया हुआ नुस्खा कि नमाज बेहयाई से रोकती है, नाशाइस्ता गुनाहों से रोकती है, आज हमारी नमाज क्यों नहीं रोकती? इसलिए कि हमारी नमाज नमाज नहीं है, नमाज में जान नहीं है। नुस्खा बताने वाले ने तो बता दिया, लेकिन अगर खालिस न मिला तो शिफा नहीं होगी, बदपरहेजी हुई शिफा नहीं होगी। बिल्कुल इसी तरह से नमाज के अंदर ये ज़रूर तासीर है, शिफा है, ये झुकाती है इंसान को अल्लाह के सामने, लेकिन जब नमाज खालिस हो तो तब, जब नमाज के बाद बदपरहेजी न करे तो तब। तो फरमाया खुशखबरी सुना दीजिए उन लोगों को जो अल्लाह के हुक्म के सामने झुका देते हैं अपने आप को, अपनी सारी ख्वाहिशात को कुर्बान कर देते हैं, अपने सारे इरादों को अल्लाह के हुक्म के सामने कुर्बान कर देते हैं, अल्लाह के हुक्म के सामने किसी शय को खातिर में नहीं लाते, औलादों को, बीवी बच्चों को, रस्म व रिवाज को, ख़ानदान को, कौम को, सब को अल्लाह के हुक्म के सामने कुर्बान कर देते हैं। फिर मज़ीद इरशाद फरमाया الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, अल्लाह के सामने झुकने वालों की निशानियाँ बताऊँ? फरमाया पहली निशानी ये है اذا ذكر الله وجلت قلوبهم, जब उनके सामने अल्लाह का नाम आता है, अल्लाह का नाम सुनते ही उनका दिल कांप उठता है, ये उनकी पहली निशानी।
یا یوں کہیے اللہ کا نام سنتے ہی ان کو لذت آ جاتی ہے، لذت آ جاتی ہے، جیسے تمہارے سامنے تمہارے کوئی محبوب کا، چاہنے والے کا نام لے تو تمہیں مزہ آنے لگتا ہے، جیسے تمہارے سامنے بہترین اور عمدہ قسم کا کھانا آئے اور وہ کھانا جب منہ میں رکھتے ہیں تو لذت آنا شروع ہو جاتی ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ کے سامنے جھکنے والوں کو اللہ کے نام سے لذت آنا شروع ہوتی ہے، ان کو نماز سے لذت آتی ہے، ان کو تلاوت سے لذت آتی ہے، ان کو روزے سے لذت آتی ہے، وہ ایمانی حلاوت کے اس درجے پر ہوتے ہیں کہ عمل کر کے ان کو لذت آتی ہے، مزہ آتا ہے، اس سے کہیں زیادہ جو ہمیں کھانے پینے کی چیزوں کا ذائقہ محسوس ہوتا ہے، اس سے کہیں زیادہ انہیں ذائقہ عمل کا محسوس ہوتا ہے، نماز کا، تلاوت کا، وہ سمجھتے ہیں میں اللہ سے بات کر رہا ہوں، وہ نماز کے سامنے، نماز میں جب آتے ہیں، وہ سجدے میں ہوتے ہیں، وہ جانتے ہیں میں نے اللہ کے قدموں میں سر رکھا ہوا ہے، یہ کیفیت ان کی ہوتی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے سامنے جھکنے والے۔ اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم والمقیم الصلاۃ، اور فرمایا نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، اللہ اکبر، وبشر المخبتین الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، اور نمازوں کی پابندی ہو زندگی میں، نماز قائم کرنے والے ہوں، اور جو کچھ اللہ تبارک و تعالی نے مال دیا ہے اس میں سے خرچ کرنے والے ہوں، یہ نشانیاں بتائی ہیں ان لوگوں کی جو اللہ کے حکم کے سامنے جھکنے والے ہیں، اور جو اللہ کے حکم کے سامنے جھکنے والے ہیں ان کی قربانیاں قبول ہوں گی۔ تو ایک مقصد یہ سمجھایا، لیذکر اسم اللہ علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام، اس لیے قربانیوں کا حکم تمہیں دیا گیا ہے تاکہ جب تم جانور ذبح کرو تو جو تم اللہ اکبر کہتے ہو اس کی حقیقت تمہارے دل میں اتر جائے۔ دوسرا مقصد اس لیے فرمایا، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بنو۔ یہ شکر گزاری کیا ہے؟ یہ آپ جانتے ہو کہ یہ جو قربانی ہے، یہ قربانی، یہ اولاد کا نعم البدل ہے، یہ اولاد کا نعم البدل ہے، اور اس امت مسلمہ میں جو قربانی رائج ہے، یہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی یادگار ہے، گویا کہ حکم یہ آیا تھا کہ اپنی محبوب چیز کو اللہ کے سامنے قربان کرو، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو لٹا دیا تھا۔ ایک لمحے کے لیے صاحب اولاد لوگ سوچے تو صحیح، باپ اور ماں اپنی اولاد کو کانٹا چبھنا برداشت نہیں کرتے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے حکم کے سامنے اپنے ہاتھوں سے چھری پھیرنے کے لیے تیار۔ لعلکم تشکرون کا مطلب تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو کہ اے اللہ اس سخت حکم سے تو نے ہمیں بچایا اور آسان حکم کی طرف تو نے ہمیں حکم دیا۔ وہ مشکل حکم، وہ تو ابراہیم تھے، ابراہیم خلیل اللہ تھے، وہ ابراہیم خلیل اللہ تھے جنہوں نے اللہ کے حکم کے سامنے اپنے بیٹے کو لٹا دیا۔ اچھا، میرے اللہ کی یہ مرضی ہے کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کروں، اور میرے اللہ کی یہ منشا ہے، اللہ مجھے یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میرے دل میں اللہ کی محبت ہے یا میرے بیٹے اسماعیل کی محبت ہے، چلو اللہ کے نام پر یہ بھی قربان ہے، میں اللہ کو دکھا دینا چاہتا ہوں، آج آسمان و زمین دیکھ لیں کہ میرے دل میں صرف اللہ کی محبت ہے۔ اس کو کہتے ہیں فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا، الہ تو ایک ہی ہے، وہ سب سے اعلیٰ درجے کی محبت وہ صرف اللہ ہی کی ہونی چاہیے دل میں، وہ اولاد کی نہیں ہونی چاہیے، وہ اقربا اعزہ بیوی بچوں کی نہیں ہونی چاہیے، وہ سب سے بلند ترین محبت جس کے لیے سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ ہے، یہ محبت کس کی ہے؟ یہ اللہ کی ہے، سب کچھ جس کے لیے قربان کرنے کا جذبہ ہے یہ صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے، یہ کسی اور کے لیے اگر کوئی آدمی کرتا ہے تو وہ شرک میں مبتلا ہو رہا ہے، وہ شرک میں مبتلا ہو رہا ہے، اس نے کسی نے اولاد کو اپنا معبود بنا لیا ہے، مال کو اپنا معبود بنا لیا ہے، جو محبت اللہ کو دینی چاہیے تھی وہ محبت اگر کوئی شخص اولاد کو دیتا ہے تو یقیناً یہ شرک کر رہا ہے، اللہ اکبر۔ تو اس لیے فرمایا لعلکم تشکرون، اس لیے قربانیوں کا حکم ہے تاکہ تم شکر ادا کرو اللہ کا،
کہ کتنی مشکل حکم سے اللہ پاک نے تمہیں نکالا اور آسان حکم تمہیں دے دیا کہ ایک جانور خریدو اور اللہ کے نام پر ذبح کرو. لیکن دیکھو تمہارا اندر جذبات وہی لے کر آؤ جو ابراہیم علیہ السلام کے جذبات تھے کہ اگر اللہ کا حکم یہ بھی آ گیا اولاد کو قربان کرنے کا تو میں یہ بھی تیار ہوں. یہ جذبہ لے کے آؤ. اور پھر تیسرا مقصد ارشاد فرمایا لِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. اللہ اکبر. وبشر المحسنین. فرمایا بڑا مقصد یہ بھی ہے قربانیوں کا لِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ تاکہ اللہ کی کبریائی تمہارے دلوں میں بیٹھ جائے, اللہ کی عظمت تمہارے دلوں میں بیٹھ جائے. ارے میرے عزیز دوست اور بزرگو, کیا یہ اللہ کی عظمت, یہ اللہ کی کبریائی, یہ اللہ کی بڑائی ہمارے دلوں میں بیٹھتی ہے؟ اور اگر بیٹھ جائے اللہ کی عظمت تو پھر آدمی گناہ چھوڑ دے گا. اگر بیٹھ جائے اللہ کی عظمت دل میں تو پھر اس کے سامنے اپنی ساری خواہشات کو قربان کر دے گا. جو مقصد ہے قربانی کا کہ تم ہمتن متوجہ ہو کر اللہ کی طرف آ جاؤ, دائیں بائیں کی چیزوں کو چھوڑ دو, کفر کو چھوڑو, شرک کو چھوڑو, ضلالت اور گمراہی کو چھوڑو, نافرمانیوں کو ترک کر دو اور سارے اللہ کے سامنے جھک جاؤ. یہ ہے قربانیوں کا ہدف. تو ان اہداف کے ساتھ جو آدمی قربانیوں کو, اس مقدس عبادت کو اختیار کرتا ہے, یقیناً اسے اللہ کی رضا نصیب ہوتی ہے, اسے پھر وہی ثواب ملتا ہے جیسے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک نے ثواب دیا ہے نا, کہ اللہ پاک نے وہ ثواب عطا فرمایا جیسا کہ بیٹا اللہ کی راہ میں قربان کیا ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے اللہم تقبل منی, اے اللہ مجھ سے ایسی اس عبادت کو قبول فرما, اسی طرح سے مجھے ثواب عطا فرما جیسا کہ تو نے اپنے خلیل ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے قربانی کو قبول کیا ہے. جو ثواب ان کو تو نے عطا فرمایا, اے اللہ وہ ثواب مجھے بھی عطا فرما. تو یہ تین مقاصد میں نے آج کی نشست میں آپ کے سامنے ذکر کیے ہیں. ایک اس لیے قربانیوں کا حکم دیا جاتا ہے لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ تاکہ ہم وقت تمہارے دلوں میں اللہ کی یاد رچ بس جائے. دوسرا مقصد یہ بتایا تاکہ تم اللہ کے شکر گزار بن جاؤ. تیسرا مقصد یہ بتایا تاکہ اللہ کی کبریائی اور اللہ کی عظمت تمہارے دل و دماغ میں بیٹھ جائے. ایک اور بات, قربانی ذوالحجہ کا مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو ذوالحجہ کے مہینے کے شروع ہونے کے بعد, ذوالحجہ کا چاند ہو جانے کے بعد حکم ہے کہ جو آدمی قربانی کرنا چاہتا ہے وہ اپنے ناخنوں کو, اپنے بالوں کو نہ کاٹے. یہ حکم مستحب ہے, یہ حکم مستحب ہے. یہ در حقیقت حجاج کے ساتھ شباہت اختیار کرنے کی تاکید کی گئی ہے. جو لوگ حج کو جاتے ہیں حالت احرام میں وہ بال نہیں کاٹتے, وہ ناخن نہیں کاٹتے, اسی طرح سے چلو آپ حج کے لیے نہیں جا سکے, ہر شخص کو جانے کی استطاعت نہیں ہے, تو چلو جو اللہ تبارک تعالیٰ حاجیوں پر رحمتیں نازل فرمائے گا, اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے اوپر بھی وہ رحمتیں نازل ہوں تو بس تم اس کا اہتمام اور التزام کر لو کہ جس کا قربانی کا ارادہ ہو ذوالحجہ کا چاند ہو جانے کے بعد وہ اپنے بالوں کو اور ناخنوں کو نہ کاٹے. یہ حکم مستحب کا ہے, کاٹ لیا گناہ نہیں ہے, لیکن ثواب ہے, بہت بلند ثواب ہے کہ اگر نہ کاٹے, اس استحباب کو اختیار کرے, اس سنت کو اختیار کرے, پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت اور تاکید کو اختیار کرے تو انشاءاللہ اس کے لیے ثواب اور اجر کی بات ہے. تو یہ قربانی سے متعلقہ آج جو مقاصد ہم نے عرض کیے ہیں, انشاءاللہ آئندہ نشستوں میں مسائل بیان کیے جائیں گے اور باہر بھی مسائل کے قسم قسم کی پوسٹیں ہم نے لگا دی ہیں, ہر قسم کے مسائل قربانی کے اور جانوروں سے متعلق تفصیل کے ساتھ وہ بھی باہر آویزہ کیے گئے ہیں, پینافلیکس بڑے بڑے لگے ہوئے ہیں, ایک نظر دیکھ لیں. قربانی کا جانور خریدنے سے پہلے یہ مسائل ایک نظر دیکھ لیں, پوچھ لیں, ایسا نہ ہو کہ جب مقصد قربانی کا اللہ کی رضا ہے تو ایسا جانور خرید کر لے آئے کہ جس میں مقصد پورا ہی نہ ہو اور وہ فائدہ ہی حاصل نہ ہو, تو سوائے مال اور پیسے کے ضیاع اور مشقت کے اور کچھ حاصل نہ ہو. تو اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ قربانی کے احکام و مسائل کو پہلے سیکھ لے, سمجھ لے, سمجھ کر عمل کرنے کی کوشش کرے. اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان